السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. اور کہیے کہ ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ کے لیے ہے، وہ عنقریب تمہیں اپنی نشانیاں دکھائے گا جسے تم خود پہچان جاؤ گے، اور تم جو کچھ کرتے ہو تمہارا رب اس سے غافل نہیں ہے. ناظرین کرام، یہ سورہ نمل کی آخری آیت 93 نمبر آیت ہے. اس میں اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ ہر وقت بندہ اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتا رہے. کوئی بڑا کام جب آپ کریں تو بڑے کام میں اپنی تعریف خود نہ کریں. بعض لوگ کیا کرتے ہیں، شاباشی مل گئی، کوئی واہ واہ کر دیا تو خوش ہو جائیں گے. ٹھیک ہے، کوئی خوشخبری دے دے، آپ کو سراہ دے، کوئی بات نہیں، لیکن آپ سب سے زیادہ جو ذمہ داری ہے کہ ہر حال میں اللہ کی حمد و ثنا بیان کرے. یعنی دعوت کا اسلوب اللہ نے دیا کہ دعوت کیسے دی جائے. دعوت میں سب سے زیادہ ضروری یہ ہے کہ اللہ کی بکثرت حمد و ثنا بیان کی جائے. دعوت دینے والا جتنا زیادہ اپنی زبان کو اللہ کے ذکر سے تر رکھے گا، اتنا زیادہ اس کی گفتگو پاکیزہ ہوگی، اس کی باتوں میں تاثیر آئے گی. اسی لیے ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر وقت اپنے رب کو یاد کیا کرتے تھے، یعنی کبھی خالی نہیں بیٹھتے تھے. فرمایا کہ سَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ فَتَعْرِفُونَهَا، کہ تم اللہ کی حمد و ثنا کرتے رہو، اللہ اپنی نشانیاں تمہیں دکھا دے گا. جن نشانیوں کا وعدہ کیا ہے عذاب کی شکل میں، انہیں دیکھ لو گے، قیامت کے دن دیکھ لو گے، لیکن اللہ کی حمد و ثنا بندہ بیان کرتا رہے اور دعوت کو خلوص دل کے ساتھ پیش کرتا رہے. فتعرفونہا، یعنی حجت پیش کر دیجیے، نتیجہ آئے گا تو آپ جان جائیں گے، لیکن نتیجے کے لیے دعوت مت دیجیے، خلوص دل سے دعوت دیجیے. اللہ نے نبی کی زندگی میں بدر کے میدان میں لوگوں کو، مقتولین کو دکھایا کہ دیکھو یہ کفر کے سرغنہ ہیں، جو قتل ہوئے یہاں پڑے ہوئے ہیں. کیسے اللہ نے دکھایا؟ چاند کے دو ٹکڑے ہو گئے، اللہ نے دکھایا اپنی نشانی. معراج ہوئی، اللہ نے نشانی دکھایا. ام معبد کی بکری جس کو آپ نے ہجرت کے سفر میں دوہا، جبکہ تھن سوکھا، بکری لاغر اور دبلی تھی، اور پیٹ بھر دودھ پیا، جہاں جہاں ضرورت پڑی اللہ نے اپنی نشانیاں دکھایا. اور اللہ کی نشانیاں یہ اس لیے ہیں تاکہ بندہ ان نشانیوں کو دیکھ کر کے اللہ کی بکثرت حمد و ثنا بیان کرے. فرمایا کہ وقل الحمد للہ، کہہ دیجئے کہ ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ کے لیے ہے. اور نشانیاں کیا ہیں؟ چاند کا دو ٹکڑا، پتھر آپ سے گفتگو کرتا ہے. صحیح مسلم کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مکہ میں ایک پتھر مجھ کو سلام کرتا تھا جس پتھر کو میں جانتا ہوں. یہ کتنی بڑی نشانی ہے کہ پتھر آپ کو سلام کر رہا ہے. انسان جس قدر اللہ کی حمد و ثنا بیان کرے گا، اللہ سے جڑا رہے گا، اللہ کی نشانیوں کو اسی قدر آسانی سے وہ پہچانے گا. پتھر گفتگو کرتا، یا پھر جب کڑا وقت آتا ہے امت پر تو مسلمان تعداد میں بھلے کم ہو، کہیں تعداد کی کمی ذلت یا شکست کا سبب نہیں بنی ہے. ہمیشہ اللہ تعالیٰ نے ایمان تقویٰ کا مطالبہ کیا ہے. بدر کے اندر 313 تھے، 1000 کا لشکر تھا. اللہ کی کتنی بڑی نشانی تھی کہ اللہ نے 313 کو 1000 پر غالب کیا اور فتح عطا فرمائی. بڑے بڑے مارکے آئے، چاہے غار ثور کا معاملہ ہو، ہجرت کے سفر کا معاملہ ہو، یا قتل کی دوسری سازشوں کا معاملہ ہو، اللہ نے اپنی نشانیاں دکھائی ہیں. اللہ نے ہم سے اسی کا مطالبہ کیا کہ وَقُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ، جب تک بندہ اللہ سے جڑا ہے اللہ کی مدد اور نشانیاں قریب رہیں گی. وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُّؤْمِنِينَ، تم اگر ایمان والے ہو تو بلندی تمہارے لیے ہے،
آج جو ہماری ذلت ہے چاہے ہم ہندوستان ہو دنیا کا کوئی گوشہ ہو اس پوری زمین میں مسلمان جس طرح کی ذلت کی زندگی گزار رہے ہیں اس میں سب سے بڑا جو حل ہمارے لیے ہے کہ ہم اللہ سے دور ہوتے جا رہے ہیں اللہ کے دین سے دور ہو رہے ہیں اس قرآن کی تعلیمات سے دور ہو رہے ہیں جس تلاوت کا اللہ نے حکم دیا اس طرح کی تلاوت نہیں کرتے جس عبادت کا حکم دیا اس طرح کی عبادت نہیں کرتے جس حمد و ثنا کا حکم دیا اس طرح کی حمد و ثنا نہیں کرتے آج ہر چیز ہماری روٹین ہی ہو گئی آج کی صورتحال یہ ہے ایک مسلمان کے بارے میں کہ وہ رہائش اختیار کرنا چاہے گا کہتے ہیں کہ یورپ کے اندر گھر لے گا پوش ایریا جہاں پر اذان بھی نہ سنائی دے اور کفر کے اندر گھر لے گا اور مرنے کی تمنا کرے گا حرم کے اندر اور دفن ہونے کی تمنا بقی میں کرے گا یعنی آج سارا معاملہ دین خواہشات سے جڑا ہے عمل کی دنیا میں ہم پیچھے ہیں کہا کہ میرے رب کا حکم ہے کہ وقل الحمد للہ اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتے رہو اللہ اپنی نشانیاں دکھائے گا اور تم اسے جان جاؤ گے وَلَوْ تَرَا اِذْ يَتَوَفَّ الَّذِينَ كَفَرُوا الْمَلَائِكَةُ يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَأَدْبَارَهُمْ وَذُوقُوا عَذَابَ الْحَرِيقِ دوسری جگہ فرمایا کہ اِذْ يُوحِي رَبُّكَ إِلَى الْمَلَائِكَةِ أَنِّي مَعَكُمْ فَثَبِّتُوا الَّذِينَ آمَنُوا سَأُلْقِي فِي قُلُوبِ الَّذِينَ كَفَرُوا الرُّعْبَ فَاضْرِبُوا فَوْقَ الْعَنَاقِ وَاضْرِبُوا مِنْهُمْ كُلَّ بَنَانِ یہ اللہ کی نشانیاں ہیں کڑا مار کا آتا ہے تو وہاں اللہ اپنی نشانیاں ایمان کی بدلت دکھاتا ہے اپنے رسول کی زندگی میں صحابہ کی زندگی میں دکھایا آج جو بھی ہماری ذلت و پسپائی ہے فلسطین یا غزہ وغیرہ کا بھی چند دنوں پہلے جو معاملہ ہوا میرے بھائیوں اور دوستو سب سے بڑی جو کمی ہے کہ ہم خود اللہ کے دین سے اللہ کی عبادت سے قرآن کی جو صحیح تلاوت مطلوب ہے اس سے دور ہیں فرمایا وَمَا رَبُّكَ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ تم جو کچھ کرتے ہو تمہارا کوئی عمل ایسا نہیں ہے جو رب کی نگاہ سے اوجھل ہوئے ہر چیز کو وہ جانتا ہے اللہ نے اپنے رسول کو تسلی بھی دی اور رسول کو تسلی دینے کے ساتھ ساتھ کفار کو مشرکین کے سرکشوں کو ڈرایا دھمکایا بھی کہ تم رب کو دھوکہ نہیں دے سکتے تم ایسا نہیں ہے کہ رب تم سے غافل ہے کیا وجہ ہے کہ آج ہم نے قرآن کی تعظیم بس اتنا سمجھ لیا کہ گلے میں لٹکا لیا یا فریم کرا کے لٹکا لیا یا مر گیا تو قرآن خوانی کرا لیا یا اس طرح سے قسم وغیرہ کھا لیا اور قرآن میں کیا لکھا ہے کیا مطالبہ کیا ہم اس سے دور ہیں تو اللہ نے سورہ نمل کی آخری آیت میں جو مطالبہ کیا کہ ہم قرآن سے جڑے رہیں قرآن کی ہر ہر سورہ سے ہر ہر آیت سے جڑے رہیں زندگی کا نصب العین اس کو بنائیں اور یہ جان لیں کہ ہمارے کسی عمل سے اللہ غافل نہیں ہے تو جب ہم اس عقیدے کے ساتھ جڑے رہیں گے کہ ہم ہر عمل کو اللہ کے نگرانی میں کر رہے ہیں اور اسی عمل کے ساتھ اللہ کے ہاں پیش کیے جائیں گے تو پھر ہمیں عمل کا بھی لطف ملے گا عبادت کا لطف ملے گا قرآن کی تلاوت کا بھی لطف ملے گا اللہ ہمیں اور آپ کو سارے ناظرین کرام کو جنہوں نے یہ پوری ہماری تفسیر سورہ نمل سنی ہے اللہ تعالی ہم تمام کو اپنی رحمتوں کی چھاؤں میں رکھے قرآن کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے ناظرین کرام آپ کی محبت کا آپ کی نوازش کا بہت بہت شکریہ کہ آپ ایک لمبے عرصے سے قرآن کریم کی اس مختصر سی سورہ النمل کی تفسیر سنتے رہے ہمیں امید ہے کہ آپ سن کر کے اپنے تأثرات اپنے ملاحظات سے بھی نوازیں گے اور انشاءاللہ آئندہ بھی ہم مختلف صورتوں کو لے کر کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے آپ جب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے اللہ ہمیں اور آپ کو اپنی رحمتوں کی چھاؤں میں رکھے جزاکم اللہ خیر والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں